الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أبي خاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. صلاة. يقينا اللعنة كنا آدم كور نوح كور آل إبراهيم كور آل عمران کو تمام جہانوں کو موضوع بیان عصمت ہے، اور آیت سے میں نے کرنا میں کلام قرار دی ہے. اس میں پہلی لفظ ہے ان اللہ اصطفیٰ، اللہ نے اصطفیٰ کیا. اصطفیٰ فعل ماضی ہے، اس کا مصدر اصطفیٰ ہے. تو اصطفیٰ کے کیا تقاضے ہیں اس لفظ کے، وہ کل میں نے عرض کیے تھے. آواز ظاہر ہے کہ اس کو دہرایا تو جا نہیں سکتا، مگر مجمل وقت کلام کے لیے ان حضرات کے واسطے جو کل پہلے دن ہونے کی وجہ سے دیکھتے اس نہیں کر رکھتے تھے، اور یہ ہے کہ ایک لفظ ہے تصفیہ. تصفیہ کے معنی ہے صاف کرنا، اس کا تقاضا یہ ہے کہ اس عمل سے بے صفائی پیدا ہوئی. لیکن تصفیہ مصدر جو ہے اس کے اس کا فعل ماضی ہوگا صفوا، تو صفا کے معنی ہو سوچے کہ اللہ نے صاف کیا. مگر یہاں قرآن مجید میں صفا کی لفظ نہیں ہے، یہاں اصطفا کی لفظ ہے. اصطفا کے معنی کیا ہے؟ اصطفا کے معنی ہے جو صاف تھا اسے لے لیا، اس کے معنی یہ ہے کہ لینا سبب صاف ہونے کا نہیں ہوا، بلکہ چونکہ وہ صاف تھا اس لیے نقاد نگاہ نے اسی کو الگ کر لیا، اسی کو لے لیا. اسی بنا پر اس کا ترجمہ ہوتا ہے چنا. تو چننے میں بھی یہی ہے کہ وہ چیز بجائے خود امتیاز رکھتی ہے، وہ چیز بجائے خود ان سب سے ممتاز ہوتی ہے، اور اس کو ان ناقص چیزوں سے جو اس کے گرد و پیش ہیں الگ کر لینا یہ چننا ہوتا ہے.
तो अब इसी से ये मालूम हो गया, अब ये आखिर का नतीजा जो कल के तफसीली बयान के बाद निकला था और आज बतौर खुलासा मैं भी उसे पेश किए देता हूँ कि इसका नतीजा ये हुआ। अब यहाँ सफाई काहे से है, कोई जिस्मानी मैल से तो नहीं है, ये सफाई है गुनाहों से, ये सफाई है बद अखलाकियों बद किरदारियों से। तो इसका मतलब यह है कि अल्लाह ने चुना उन्हें जो साफ थे, तो इसका मतलब यह है कि चुनने के जरिए से वो साफ नहीं हो गए। और बद किरदारियों से मुकम्मल साफ होने के मानी होते हैं मासूम होना, तो इसका मतलब यह है कि इंतखाब की वजह से मासूम नहीं हुए बल्कि मासूम थे, इसलिए अल्लाह ने मुंतखब किया। सलावत भेजिए बोले ना। फिर बोले ना आवाज तो सुन लिया। अब इससे फिरक इस्लामिया के दरमियान की इल्म कलाम की उस बहस का फैसला हो गया है कि इस्मत नतीजे रिसालत नहीं है बल्कि रिसालत नतीजे इस्मत है। अगर इस्मत नतीजे रिसालत होती तो इसके मानी यह है कि जब तक अल्लाह ने रसूल बनाया नहीं था उस वक्त तक तो मासूम नहीं था, मगर अल्लाह ने जो रसूल बना दिया तो अब रसूल बना देने की वजह से वो मासूम हो गया। लेकिन अज़रूए कुरान ये नतीजा नहीं निकलता, अज़रूए कुरान नतीजा ये निकलता है कि वो बजाय खुद मासूम था, इस बिना पर अल्लाह ने उसे मुंतखब किया रिसालत के लिए। अब रिसालत के लिए या रहनुमाई के मनसब के लिए जो नाम वो तजवीज करे, अब किसी दौर में रिसालत का नाम था रहनुमाई के लिए, किसी वक्त में इमामत का नाम हो जाए तो न वो रिसालत इस्मत के बाद इस्मत उस नतीजे रिसालत के ऊपर मुरतब है, यानी ये नहीं है कि रसूल हुआ तो मासूम हो गया, और न इमामत ऐसी चीज है कि उसका नतीजा हो इस्मत, बल्कि वो जात जो रसूलों मासूम होती है पहले से और वो जात जो इमाम हो वो भी मासूम होती है पहले से। क्योंकि वो मासूम था इसलिए रसूल हुआ, और क्योंकि वो मासूम था इसलिए इमाम हुआ। सलावत भेजिए बोले फिर बोले आवाज से बोले। अब ये खुलासा हो गया कल के बयान से। अब यही नतीजा जो इस आयत से बरामद हुआ इसी के लिए एक दूसरी आयत कुरान में और वो आठवें पारे में इरशाद हो रहा है कि अल्लाह आलम حيث يجعل رسالته اللہ خوب جانتا ہے کہ وہ اپنی رسالت کہاں رکھے۔ اللہ کے مرکزی صفات دو ہیں، ایک قدرت اور ایک علم۔ یوں مقام حقیقت میں ذات سے الگ صفات تو کوئی بھی نہیں ہے، مگر وہ مفہوم کے حد تک جو ذہن میں آتا ہے یہ دو مرکزی صفتیں ہیں، ایک قدرت اور ایک علم۔ دوسرے جتنے اوصاف بچوں کو سکھائے جاتے ہیں کہ صفات ثبوتیہ آٹھ ہیں، اس کو باخبر علماء کہتے ہیں کہ وہ جتنے ہیں وہ راجے ہیں ان دو صفتوں کی طرف۔
یعنی کوئی ان میں سے قدرت کی طرف راجے ہے اور کوئی ان میں سے علم کی طرف راجے ہے. مثلاً صفات ثبوتیہ میں ایک ہے مدرک, مدرک بھی صفات ثبوتیہ میں سکھایا جاتا ہے کہ اللہ کی ایک صفت ہے مدرک ہونا. تو مدرک ہونا کیا چیز ہے؟ ادراک یعنی دریافت کرنا, چیزوں کو معلوم ہونا, وہ علم کی طرح راجے ہو گیا, وہ الگ صفت کہاں ہوئی. ایک صفت ہے مرید, ارادہ رکھنے والا, وہ قدرت کی طرح راجے ہو گئی. ارادہ نتیجہ قدرت ہوتا ہے, قدرت نہ ہوگی تو ارادہ کہاں چاہے گا, تو وہ قدرت کی طرح راجے ہے. ایک صفت ہے حی, تو حی زندہ یہ معنی ہے اس کے, تو کیا اس کی زندگی جسم اور روح کا باہمی تعلق ہے؟ جو ہمارے یہاں معنی حیات ہے تو پھر تو مرکب ہو جائے گا جسم روح سے, وہ جسم سے بھی بری ہے, روح سے بھی بری ہے. وہ عیسیٰ روح اللہ بھی جو ہیں وہ بھی نسبت ہے اس کی طرح, جیسے بیت اللہ ویسے ہی روح اللہ. ورنہ وہ, اب یہ تو غلط فہمی ہے کہ روح اللہ سے کہتے ہیں کہ اس سے خدائی ثابت ہو گئی. میں کہتا ہوں اس نسبت سے خدائی ثابت ہو تو وہ حضرت عیسیٰ سے کیا مخصوص چیز ہے؟ وہ تو جب آدم کی خلقت ہوئی تبھی کہا گیا کہ اذا نفخت فیہ من روحی, جب میں اس میں اپنی روح پھونک دوں. تو اگر عیسیٰ کو اس وجہ سے آپ خدا مانیے تو پھر آدم سے لے کے ہم سب خدا کی اولاد ہیں, خدا کی اولاد. تو جناب وہ تو نسبت ہے اظہار شرف کے طور پر, جیسے خانہ کعبہ بیت اللہ ہے, جیسے ماہ رمضان شہر اللہ ہے, ویسے ہی وہ روح اللہ ہے. تو اللہ جسم روح سے مرکب نہیں ہے تو پھر اس حی ہونے کے کیا معنی؟ وہ یہ ہے کہ کمالات حیات, وہ خاص کمال علم و قدرت ہے. اس کے معنی یہ ہے کہ علم اور قدرت کی دو صفتوں کو جب سمو کے ایک لفظ میں ادا کرتے ہیں تو حی ہو جاتا ہے. تو وہ حی بھی الگ چیز نہیں ہوئی بلکہ اسی علم اور قدرت کی مشترک تعبیر ہوئی حی. تو بنیادی طور پر اللہ کی صفتیں جو ہیں وہ دو ہیں, ایک علم اور ایک قدرت. قدرت کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ بارادہ فعل کا عمل میں لانا, یہ نتیجہ ہوتا ہے قدرت کا. اور جو شے ہے اسے جاننا, یہ ہوتا ہے علم. اگر یہ بات ہوتی کہ جس رسول بنانے کا نتیجہ ہوتی حکمت, تو اللہ قدرت کا حوالہ دیتا کہ اللہ قادر ہے جسے چاہے رسول بنا دے. ماشاءاللہ اہل نظر ہے, اس لیے آپ کے لیے جملے کافی ہوتے ہیں گہری حقیقتوں کو سمجھانے کے لیے. تو اگر یہ بات ہوتی کہ عصمت نتیجہ رسالت ہے تو قدرت کا حوالہ دیتا کہ اللہ قادر ہے جسے چاہے رسول بناتے, تب ہم سمجھتے کہ رسول تو وہ ادھادند بناتا ہے.
إذا كان رسول بن أبي أبي رسول بن آياته ما تون به لكن الله قدرت کا حوالہ نہیں دے رہا ہے اللہ علم کا حوالہ دے رہا ہے کہ اللہ جانتا ہے کہ کسے رسول بنائے اس کے معنی ہے کہ رسالت کسی حقیقت کو دیکھ کے آتی ہے سولہ دیجیے میرے اندر لیکن اب یہاں جو غلط فہمی ہے اس کو پھر کل کا حوالہ دینے کی ضرورت ہے کہ کل اس پر پیٹ مالی تبصرہ ہوا کہ یہ ہمارا علم ہے جو محتاج تجربہ ہوتا ہے کہ ہم کچھ عرصے تک رہ سہ کے میل جول رکھ کے دیکھ لیں کہ اس شخص میں یہ صفت ہے یا نہیں ہے تب اسے عہدہ عطا کریں لیکن اللہ کا علم محتاج تجربہ نہیں ہے آج جو دنیا میں آیا ہے اور وہ اس کی صفت کا حامل ہے اسے اللہ ازل سے اپنے علم واجب کے آئینے میں دیکھتا ہے کہ یہ ایسا ہے ظاہر ہوگا وہ اپنے وقت میں لیکن اللہ کے علم میں وہ ازل سے ذات الہی سے علم جدا نہیں ہے جب علم جدا نہیں ہے تو اس کے علم میں تجدد و تغیر نہیں ہے یہ نہیں ہے کہ جب کوئی چیز ہو تب اسے معلوم ہو بلکہ وہ ہوگی آج وہ معلوم اسے ہمیشہ سے تو اب ہے رسالت عصمت کا نتیجہ مگر چونکہ اس کا علم محتاج تجربہ نہیں ہے اس لیے اس کی ضرورت نہیں ہے کہ کچھ زمانہ گزرے اور وہ دیکھے کہ معصوم ہے تب جا کے وہ عہدہ عطا کرے بلکہ وہ ازل میں جانتا ہے کہ کون معصوم اور کون غیر معصوم لہذا جو بھی اپنے وقت میں دنیا کے سامنے آئے گا اور غیر معصوم ہوگا اسے عہدہ نہیں ملے گا اور جو اپنے وقت میں آئے گا اور وہ علم الہی میں معصوم ہے اس کو وہ ازل سے عہدے کا تاج پہنا دے گا سولہ دیجیے پھر بلند آواز سے بولے اور اسی حقیقت کو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان الفاظ میں ارشاد کیا جس کی تشریح کل ہوئی تھی آج وہ تشریح نیت کروں گا کہ کنت نبیاً وآدم بین الماء والطین میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم کا پتلا آب و گل میں تھا اور اس لفظ پر کل بھی توجہ دلا چکا ہے کہ اس وقت بھی نبی تھا نبی ہوا نہیں یعنی آغاز نبوت اب بھی ہمیں نہیں معلوم ہوا تو اب نبی اس وقت تھا پہلے سے تھا مگر اب ایک حقیقت ہے اور وہ حقیقت تاریخی ہے اس کا بھی انکار نہیں ہو سکتا کہ 40 برس کی عمر میں مبعوث و رسالت ہوئے ہمیں اس کی تاریخ بھی معلوم ہے 27 رجب جو ہمارے یہاں عید مبعوث کہلاتی ہے اہل سنت کے نقطۂ نظر سے وہ عید معراج ہے عید دونوں کے یہاں ہے مگر وہاں وہ عید معراج کہلاتی ہے ہمارے یہاں وہ عید مبعوث ہوتی ہے تو عید مبعوث 27 رجب اور 40 آم الفیل آم الفیل یعنی وہ ہاتھیوں والا حملہ جو کعبے پر ہوا تھا
تو اسی حملے والے سال میں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم متولد ہوئے ہیں. حضرت کی ولادت باسعادت اسی سال ہوئی ہے جس سال وہ حملہ ہوا تھا, اور اس سال کے 40 برس گزرے ہیں, جس کے معنی ہے کہ حضرت کی عمر 40 برس کی ہوئی. تب 27 رجب کو مبعوث برسالت ہوئے, تو مبعوث برسالت ہوئے اب ادھر وہ کہ کنتو نبیاً, میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم کا پتلا ابو گل میں تھا, اور اب یہ حقیقت بھی تاریخی ہے جس کو ہم بھی مان رہے ہیں کہ 27 رجب اور 40 عام الفیل اور عمر شریف حضرت کی 40 برس, اس وقت آپ مبعوث برسالت ہوئے. تو ان دونوں میں بظاہر جیسے تضاد ہے, تو میں کہتا ہوں کہ یہ تضاد اس وقت ہے جب مبعوث و رسالت ہونے کے معنی میں یہ سمجھوں کہ آج رسول ہوئے. اگر یہ معنی میں کہوں کہ آج رسول ہوئے تو کوئی کہے گا کہ وہ تو فرما رہے ہیں کہ میں اس وقت رسول نبی تھا جب آدم کا پتلا ابو گل میں تھا, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اب آج رسول ہوئے, تو میں بے شک کے معنی یہ سمجھتے ہی نہیں کہ آج رسول ہوئے. تو کوئی کہے کہ پھر یہ معنی ہے کہ آج سے کالے رسالت شروع کیا, تو حضور میں تو اس سے بھی متفق نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ 40 برس بیکار گزارے. وہ عمر رسالت فرائض رسالت کے رہا سے 40 برس بیکار تھے, تو میں نہ یہ مان سکتا ہوں کہ آج رسول ہوئے, نہ یہ مان سکتا ہوں کہ آپ سے کار رسالت شروع کیا. تو پھر کوئی کہے کہ پھر یہ کیا غلط ہے کہ آج مبعوث برسالت ہوئے, تو میں کہہ چکا کہ اسے ہم بھی مانتے ہیں کہ آج عید مبعوث ہے. اگر اس کے منکر ہوتے تو اسے عید مبعوث کیوں کہتے؟ تو پھر اب یہ معمہ ہو گیا کہ آخر معنی کیا. میں کہتا ہوں کہ اس کے معنی فقط یہ ہیں کہ آج دعوی رسالت پر معمور ہوئے. رسول تو پہلے سے تھے, کار رسالت بھی پہلے سے کر رہے تھے, دعوی رسالت پر معمور آج ہوئے. کوئی کہے کہ اگر دعوی رسالت پر معمور آج ہوئے تو پھر 40 برس تک کیا کر رہے تھے؟ آپ کہہ رہے ہیں کار رسالت بھی کر رہے تھے مگر معمور آج ہوئے دعوی رسالت پر. تو جب معمور آج ہوئے دعوی رسالت پر تو اس کے پہلے کیا کام کر رہے تھے؟ تو میں کہوں گا کہ ہاں میں کام بتاتا ہوں, جو دعویٰ 40 برس میں کرنا تھا اس کے پس پشت اپنی سیرت کی فوج جمع کر رہے تھے. تاکہ جب دعویٰ رسالت کروں تو وہ بے دلیل نہ ہو, بلکہ 40 برس کا کردار گواہی کے لیے موجود ہو. اور اس کی ضرورت یوں ہی تھی کہ اللہ کا تو علم محتاج تجربہ نہیں ہے, اس لیے وہ تو سارے رسالت اپنے علم کی بنا پر پہنا دیتا ہے اس وقت جب آدم کا پتلا ابو گل میں تھا, مگر دنیا جس پر اسلام حجت کرنا ہے اس کا علم محتاج تجربہ ہے, لہذا 40 برس تک اسے تجربہ کرایا جاتا ہے. تب حکم ہوتا ہے کہ اب اعلان رسالت فرمائیے,
اور ابھی سے کل عرض کر چکا کہ سیرت رسول کا ہر گوشہ بے نظیر تھا, مگر دو قسمتیں ایسی نمایاں ہوئی کہ لقب کی حیثیت اختیار کر لی, کیونکہ ان دونوں کا تعلق دعوی رسالت سے ہے, صادق ہونا اور امین ہونا. کیونکہ صادق جو ہوگا وہ جھوٹا دعویٰ کیوں کرنے لگا, اور جو امین ہوگا وہ پیغام کے پہنچانے میں قطر بیوز کیوں کرنے لگا. تو صادق کہنے کے معنی یہ ہے کہ جو دعویٰ آپ کریں وہ سچا ہے, امین کہنے کے معنی یہ ہے کہ جو پیغام آپ پہ سپرد ہوگا وہ بلا کم و خاص ہم تک پہنچے گا. اور اب آپ دیکھ لیجئے کہ جو سب سے الگ بڑی محدود غیر محدود فضا میں یعنی عام اعلان کے طور پر دعوی رسالت پیش کیا حکم الہی سے, اور یہ سب فائدے ہیں غیر محدود, اور یہ اس وجہ سے یہ بھی بڑی ہی تاریخ ہے کہ جب مبعوث بھی ہوئے تب بھی اعلانیہ دعوی رسالت پر مبعوث نہیں ہوئے, بلکہ تاریخ متفق ہے متحد ہے, تمام تاریخ ایک زبان ہے کہ بقیہ ثلاثہ سنین مستقین, تین برس تک حضرت اخفاء پر معمور رہے, یعنی گھر سے باہر بات نہ جائے, گھر کے اندر رہے. مگر اب یہیں ایک پہلو پر غور کر لیجئے کہ اب گھر والی ہر فرد محل اعتماد خدا ہے, صلوات بھیجیے بلند آواز, پھر بلند آواز سے صلوات بھیجیے. یعنی یہ ذات تو تمام دنیا کے نزدیک امین ہے, اور گھر کی ہر فرد اللہ کے نزدیک امین ہے, کیونکہ رازدار بنانا ہے بڑی امانت داری کا ثبوت, خالق گھر کی ہر فرد کو اخلاق سمجھتا ہے. اب وہ چاہے بوڑھا ہو چاہے بچہ ہو, صلوات بھیجیے بلند آواز, پھر بلند آواز سے صلوات. تین برس تک معمور رہے کہ گھر کے اندر سے بات باہر نہ جائے. تین برس کے بعد وہ آیت نازل ہوئی کہ انذر عشیرتک الاقربین, اپنے جو قریبی رشتے دار ہیں انہیں اب متنبہ کیجیے, انہیں اب دعوت حق پہنچائیے. اس کے لیے وہ دعوت عشیرہ بھی جو آپ کے لیے تو بہت خوشاوند ہے اور مستحق ہوں گے کہ اس کا تذکرہ ہو, لیکن یہ کہ مجھے اس وقت اس کا تفصیلی تذکرہ پیش نہیں کرنا ہے. تو تین برس کے بعد یہاں تاریخ نے تاریخ بتائی ہے کہ تین برس تک تو وہ گھر کے اندر بات رہی, اور تین برس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی اور وہ تمام خاندانے بنی ہاشم کے افراد ہوئی گھرانہ تھا ان کو مدعو کیا گیا اور ان تک آواز پہنچائی گئی, اور پھر وہ آیت اتری فخذا بے مات عمر. اب یہاں زمانہ نہیں بتایا ہے تاریخ نے کہ اب فاصلہ کتنا ہوا, لیکن اس کے بعد کچھ عرصے کے وہ آیت اتری کہ اب علانیہ تبلیغ کیجیے. اب جب علانیہ تبلیغ کیجیے تو وہ ہوگا جو میں عرض کروں گا ابھی کہ کس طرح علانیہ تبلیغ شروع کی. میں ایک حقیقت پر پھر توجہ دلاتا ہوں, ممکن ہے کسی موضوع کے تحت میں کبھی کسی مجلس میں کراچی میں عرض کر چکا ہوں, لیکن اب اس وقت تو اس محل سے مناسبت ہے اس کو کہ اب تاریخ کی متفقہ رفتار دیکھ لیجیے کیا ہے دعوت اسلامی. یعنی 40 برس تک تو تمام رسالت کے فرائض اپنی ذات میں محدود رہے,
40 बरस तक रात ही रात है, या जो मिसले रात है साथ साथ बोला भेजिए बोलो ना। फिर बोलो ना तो बोलो तो 40 बरस तक तो रात ही रात। 40 बरस के बाद जब हुक्म दावत इस्लामी आया या निर्देशत हुई तो 3 बरस तक घर के अंदर बात, यानी जात से बात घर तक पहुंची। और जब हुक्म आया कि अंजिर रशीद तक अलकरबीन तो घर से बात घर आने तक पहुंची। और फिर जब हुक्म आया हफ्जा बेमा तो उमर तो घराने से आगे बढ़ के दुनिया तक पहुंची। फिर इस खुलासे को दोहरा लीजिए कि जात से घर, घर से पहुंची घराने तक बात, घराने से पहुंची दुनिया तक। तो मैं कहता हूं अब दुनिया से सवाल करता हूं कि अब सादिकुल ईमान को घर में ढूंढिएगा या दुनिया में? خیرت جب وہ آخر کا حکم آیا، اس وقت کے سلسلے کلام کے لحاظ سے مجھے اسی کی تفصیل کرنا ہے کہ جب وہ آخر کا حکم آیا فاستعن بمات عمر ابلانیہ، پیغام پہنچائیے برملا، تو اب اس کے لیے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم کیا۔ اب پھر متفقہ تاریخ بتاتی ہے کہ کوہ صفا پر تشریف لے گئے۔ بہت سی باتیں ایسی ہیں کہ جب تک آدمی حج کو جائے نہیں اور مقامات دیکھے نہیں تو بس لفظیں یاد کر لیتا ہے، اس کی حقیقت پوری سمجھ میں نہیں آتی۔ اب کوہ صفا، سب سے پہلے ہم نے دیکھا صفا پہاڑ پر، تو پہاڑ سے ہمارے ذہن میں ہمارے یہاں کے پہاڑ آ گئے۔ اب ذہن میں آیا کہ ارے پہاڑ پر چل گئے تو وہاں آدمی کہاں ہے، وہاں صدا دیں تو سنے گا کون؟ تو وہ صدا پر تہرا ہوگی تو اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ پہاڑ پر جا کے تو کوئی سنے گا نہیں۔ پھر یہ کہ پہاڑ سے ذہن میں آتا ہے کہ وہیں آبادی کے باہر، شہر مکہ کے باہر، وہ کہیں پہاڑوں کا ڈھور بھی آبادی سے دور ہو گیا، تو معاذ اللہ خدا مجمع سے ڈرتا ہے کہ سکون ادا کرا دوں دعوت اسلام کا، اب کوئی سنے یا نہ سنے، تو پھر فائدہ کیا تھا کہ والا نہیں ہے؟ وہ تو دعوت گزاری تھی پہلے سے، گھر کے اندر سے گھرانے تک مت، تو جناب یہ سب جا کے وہاں سمجھ میں آیا کہ وہ تو بس سنتے رہتے ہیں کہ پہاڑ ہیں صفا و مروہ، لیکن جا کے دیکھا تو کیا بتاؤں کہ بس پہاڑ کہتے رہے ہیں اس لیے پہاڑ ہیں، ورنہ ہمارے یہاں تو ٹیلے ہوتے ہیں اس سے زیادہ اونچے، وہ پہاڑ کا تصور ہمیں ہوتا ہی نہیں۔ دیکھ کر جب میں گیا ہوں پہلی دفعہ تو ڈائنامیٹ سے وہ آیا جا رہا تھا، اس پہاڑ کی شکل کو اس کے بعد زینے بن گئے تھے، اب سنا وہ زینوں کے بجائے ڈھال بن گئی ہے، تو غیر اس دفعہ تو وہ زینے بن گئے تھے۔ اب ان باتوں میں کوئی غور نہیں کرتا کہ یہ پہاڑ کو زینے بنا دینا بدعت تو نہیں ہے، ہاں
خالق نے اس کو کہا ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, صفا و مروہ شعائر الہی میں ہیں, تو وہ ان پہاڑیوں کو اس نے شعائر اللہ میں سے قرار دیا. بنفس قرآن کوئی روایت نہیں ہے کہ ضعیف کہہ کے ڈال دی جائے, قرآن کی آیت ہے, تو اس کے معنی ہے کہ اب آپ ڈائنامائٹ سے ابھار رہے ہیں تو شعائر اللہ کو مٹا رہے ہیں. میں ان باتوں کو ان سوچتا ہے, وہ تو جن چیزوں سے غرض وابستہ ہے کہ انہیں مٹایا جائے, اسی میں سوال سنت و بدعت کے پیدا ہوتے ہیں. تو جناب غرض یہ کہ اس سے خالی جذبہ باتیں ہیں, تو ماں وہ میرے سامنے وہ ڈائنامائٹ سے ہوا رہے تھے, تو میں شاید آخری پر دیا آخری گروہ میں تھا جو ہمارے ساتھ تھے, کیونکہ میں کافی جو پہلے پہنچ گیا تھا, ڈیڑھ مہینہ پہلے پہنچ گیا تھا مکہ معظمہ میں, تو میں شاید آخری پر ہو سکتا تھا ہندوستانیوں میں, کہ جو اس پر پہاڑ کی شکل جتی تو چلا تھا, اور پھر مدینہ منورہ گیا اور وہاں سے واپس ہوا تو وہ زینے بن چکے تھے, تو میں قدیم شکل میں بھی چلا صفا پر, اور جدید شکل میں بھی جو بنا میں صفا چیز ہے اس پر بھی چلا. تو میں نے دیکھا کہ حضور وہ سات دنوں میں کوہ صفا کی چوٹی آ گئی, اور سات دنوں میں کوہ مروا کی چوٹی آ گئی. تو یہ ہیں وہ پہاڑ سات دنوں. ہمارے یہاں بعض وسیع امام بازوں کے بڑے ممبر سات دنوں کے ہوتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوہ صفا پر جانا جو تھا یہ تبلیغ اول کے لیے ایک ممبر کا انتخاب تھا. ارے جب کوئی اہم تبلیغ کرنا پڑی ہے تو ممبر کی ضرورت ہوئی ہے, جہاں صفا موجود تھا وہاں صفا کو ممبر بنا لیا, جہاں صفا نہ تھا وہاں بالا نے ستر کا ممبر بنا. اور اب یہ جو تصور تھا کہ وہ جو بھاؤ تو شہر سے باہر ہوتے ہیں جی نہیں, وہ خانہ کعبہ ہے اور وہ دانی طرف صفا ہے اور وہ بائیں طرف مروا ہے, اور اب تو وہ دیواریں اور پھاٹک بن گئے ہیں, اس وقت تو یہ کچھ تھا ہی نہیں. اس کے معنی یہ ہیں کہ کعبے سے لے کے اور صفا اور مروہ تک یہ سب صحنے کعبہ تھا, جہاں تمام قوم کے افراد جمع ہوا کرتے تھے. تو اب جب پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوہ صفا پر تشریف لے گئے تو نگاہیں تو اسی وقت مل گئیں کہ یہ کوئی کیا بات ہے, جانی پہچانی شخصیت جس کو صادق بھی کہتے تھے, امین بھی کہتے تھے, کوئی غیر معلوم شخص نہیں تھا, یہ آج اس پہاڑ پر گیا ہے. تو نگاہیں تو سب کی اسی وقت جم گئی کہ یہ کوئی بات ہے, یہ آخر اس پر کیوں تشریف لے گئے, یہ اس پہاڑ پر کیوں گئے ہیں. اور اب جب نگاہیں مل گئی, پہلے ہی سورت کو کی طرف متوجہ ہو گئی, تو اب آپ نے جب سب کو اپنی طرف متوجہ کر لیا تو پہلے کوئی بات نہیں فرمائی, کوئی اعلان نہیں فرمایا, صرف ایک سوال کیا, اور وہ سوال یہ ہے کہ ایوہ الناس, اے آدمیوں, اے انسانوں, بتاؤ کہ اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے سے لشکر آ رہا ہے, اور یہ اب اس پہاڑ یہ اشارہ ہے کوہ ابو قبیس کی طرف,
जो इतनो भी काफी ऊंचा मत कर मौजमा, उन्हें सभा बजाइए तो बहुत ऊंचा हो नजर आता है। अगर दीवारें बीच में ना हो तो सामने दिखाई देगा, तो बाहर निकल के दिखाई देता है। तो अब इशारा किया कोहबू को बैठ के कि मैं तुमसे कहूं कि इस पहाड़ के पीछे से लश्कर आ रहा है तो मानोगे या नहीं। देखिए इस वक्त हाथ में कोई तलवार नहीं है, किसी का मजमे में गला नहीं घूटा जा रहा है कि वो क्या जवाब दे। सिर्फ सवाल है और सवाल की उठान बता रही है कि अगर मजमा अभी कह दे कि नहीं मानेंगे तो आगे कुछ नहीं कहा जाएगा। बस फकत दरियाफ्त किया जा रहा है आजाद जमीर का फैसला। इसके माने ये कि उसूल कौन से मनाया जा रहा है, एक तुम उसूल मान लो कि मुझ पर एतिमाद है या नहीं। अब अगर इसके बाद कुछ कहे और दुनिया न माने तो ये खुद अपने जमहूरी फैसले के खिलाफ है। सबसे आजाद जमीन से उतार लिया जा रहा है कि जो मैं कहूं उसे मानोगे या नहीं। और अभी एक पहलू पर गौर कर लीजिए कि ये कहा था कि कहूंगा कि पहाड़ के पीछे से आ रहा है लश्कर, ये नहीं कहूंगा कि सामने से आ रहा है ताकि उठ के देख लो कि आ भी रहा है या नहीं। इसके मानी ये है कि तबलीग आम और ऐलान रिसालत के पहले ये बात पेश की जा रही है कि अपने घरवालों में झुककर अपने सीनों के अंदर के कैफियतों का मुताला करके अपने दिलों को जांच कर ये बता दो कि मेरे कहने से रैत के मानने के लिए तैयार हो या नहीं। और हद नजर के सामने इतना मजमा था। अरे कुछ लोग तो अपने को खारिज बहस समझते हैं, जो अवाम है जो पद सकते के हैं उम्मीद लीडर ही समझते हैं जवाब देने का बात है। तो जो नुमाया लोग थे जो समझते थे कि हम मुखातब हो सकते हैं और हमें जवाब देना चाहिए, वो कभी ये होते कि क्यों नहीं माने। इसलिए कि हमने इस जबान से सिवा सच के कभी झूठ नहीं सुना है। हाँ मैं कहता हूं कि अगर 40 बरस की वो उम्र कबल की न होती तो इस सवाल का मौका क्या था और इस जवाब का मौका। अब आपने देखा क्या कहने रिसालत कर रहे थे। फिर बोले और अब मुझे मालूम है क्या क्या बैठे फिरत इस्लामिया में इसमें कलाम किए तो याद रखिए कि मैं भी बशर मानता हूं और जो करना मानू नस्से कुरान हूं और इसलिए बशरियत का इनकार भी मेरे नसीब के ऊपर है। तो बशर तो मानता हूं लेकिन उस बशरियत की मंजिल देखिए कि 40 बरस के पूरे ऐलान रिसालत की बुनियाद 40 बरस पहले की बशरियत पर है। तो अब सरकारे वाला सबने कहा जरूर मानेंगे
اب جب کہہ دیا اب یہ بے لاٹ فیصلہ ہے, یہ بے لاؤ سے اعلان ہے اپنے ضمیر کی آواز کا, تو ضرور مانیں گے. اب جب اقرار لے لیا تو کہا کہ مجھے اللہ نے رسول بنایا ہے اور تمہارے یہ بت پرستی اور یہ تمہارے اعمال جو ہیں یہ ان کے پسے پشت آتش جہنم کے شعلے ہیں, وہ غیب کی باتیں جو رسالت سے تعلق رکھتی ہیں وہ بتائیں. تو اب مان تو نہیں لیا ابھی سب نے, کیونکہ یاد رکھیے کہ دنیا میں انقلاب کرنا آسان ہے, اپنے میں انقلاب پیدا کرنا بڑی مشکل بات ہے. مگر ابھی تو کر چکے تھے کہ ضرور مانیں گے, اب کرے کیا؟ ماشاء اللہ مجمع میں ادیب ہوں گے تو اگر تحریر ہوتی تو میں یہ اس محاورے سے کام لیتا کہ ابھی تو روشنائی بھی اقرار کی خشک نہ ہوئی تھی, مگر اب یہاں تحریر تو ہے نہیں جو میں اس محاورے سے کام لوں, لہذا مجبوراً محاورہ مجھے ایجاد کرنا پڑتا ہے. تحریر کی روشنائی خشک نہیں ہوئی, اب یہاں تحریر تھی تو میں کہتا ہوں کہ ابھی تر زبانی میں کمی بھی نہ ہوئی تھی. اب یہ اعلان آ گیا, اب کیوں کر کہیں کہ نہیں مانیں گے, ارے ابھی تو کہا تھا کہ مانیں گے, تو اب ہنستے ہوئے اٹھ گئے. اچھا یہ کہنا تھا آپ کو, مگر کتنے ہی ہنستے ہوئے اٹھ جائیں وہ اپنا جملہ کہ کیوں نہیں مانیں گے وہ نشتر بن کے ضمیر میں چپتا تو رہے گا. اب کب یہ اعلان یہ تھا کیوں نہیں مانیں گے, اب خود ضمیر کے اندر سے صدا آئے گی کیوں نہیں مانتے, کیوں نہیں مانتے؟ ابھی بھی نشتروں سے کوئی جلدی اثر قبول کر لے گا, کوئی دیر میں اثر قبول کرے گا, مگر یہی ضمیر کا اپنے فیصلہ جو اس کا اپنی زبان سے اقرار کیا ہے, یہی اللہ کی عزت ہوگی ان کے خلاف جو اس کے بعد نہ مانے, وہ گویا خود اپنے فیصلے سے منحرف ہو رہا ہے. مگر اب دیکھیے کہ وہ جو صادق کہہ رہے تھے اور جس کا اقرار کر لیا تھا کہ کیوں نہیں مانیں گے اس لیے کہ سوا سچ کے ہم نے جھوٹ نہیں سنا, تو اب مانا تو سب نے نہیں, اگر سب مانتے تو اس کے بعد کافر کا وجود نہ رہتا, بہت عرصے تک کافر رہے موجود, ارے کھلم کھلا کافر بھی رہے موجود, چاہے فتح مکہ کے بعد اب سامنے نہ ہو لیکن رہے تو موجود, تو مانا تو سب نے نہیں, مگر جب نہیں مانا تو کیا کیا کہا. قرآن مجید ہمیں بتا رہا ہے کہ کیا کیا کہا, شاعر کہا کیا, حضرات شعرا معاف کریں یہ ان کے اصول تھا کہ وہ کہتے تھے کہ اعظب الشعر اکذبہ, سب سے زیادہ مزیدار شیرین شعر وہی ہوتا ہے جو سب سے زیادہ جھوٹا ہو, یہ مقولہ تھا عرب کا. تو اب شاعر کہہ رہے تھے کہ وہ جہاں تک گویا گفتگو تھی خبر دیتے تھے وہ تو سب سچی سچ ہوتی تھی, لیکن اب یہ شاعری ہے, شاعری میں تو اسی طرح کی باتیں ہوتی ہیں. تو اس بنا پر شاعر کہہ رہے تھے, اور معاذ اللہ سب سے زیادہ سخت چیز یہ کہ مجنون کہہ رہے تھے, دیوانہ کہہ رہے تھے. کیوں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں تک شعور کار فرما تھا وہاں تک تو ہمیشہ سچی کہا, لیکن اب کیا کیا جائے, تو شعور کار فرما ہو گیا ہے. تو اس بنا کے اوپر میں کہتا ہوں یہ سب ڈھونڈ ڈھونڈ کے کہنے کی کیا ضرورت, یہ شاعر کیوں کہہ رہے ہیں, یہ مجنون کیوں کہہ رہے ہیں, یہ کاہن کیوں کہہ رہے ہیں, یہ سب ڈھونڈ ڈھونڈ کے کیوں کہہ رہے ہیں؟ اور اب ایک چیز ایک پہلو کی طرف توجہ دلا دوں بافہم مجمع کی, اور وہ یہ ہے کہ یہ کہنے والے کمبخت ہمیں معلوم بھی نہیں کہ کس نے یہ کہا, لیکن قرآن ہمیں سب سنا رہا ہے.
مجھے تو راستے میں کوئی گالیاں دے تو میں آکے مجمع میں اعلان نہیں کروں گا کہ مجھے یہ یہ گالیاں دی ہیں, اور خالق ان سب کی باتوں کو محفوظ کیا جاتا ہے قرآن کی ابدی کتاب میں کہ ہمارے رسول کو کاہن کہا, ہمارے رسول کو شاعر کہا, ہمارے رسول کو مجنون کہا. میں کہتا ہوں یا اصل خدا کو کیا ضرورت ہے کہ ان کمبختوں کی باتوں کو وہ محفوظ کیے دیتا ہے. میں کہتا ہوں کہ یاد رکھیے کہ یہ کاہن کہہ رہے ہیں, یہ شاعر کہہ رہے ہیں, یہ ساحر کہہ رہے ہیں, یہ سب حقیقت میں ظلم ہی تو ہے. خالق نے اس سب کو محفوظ کر کے یہ اصول قائم کر دیا کہ مظالم کے ذکر سے مظلوموں کی توہین نہیں ہوتی ہے. رہا بھی کہ آخر یہ ضرورت کیا تھی ان کو, یہ کہنے کی کیا ضرورت تھی جو آخر کہہ رہے تھے طاہر اور شاعر اور مجنون اور یہ سب کیوں ڈھونڈ ڈھونڈ کے کہہ رہے تھے. آج کل تو علم النفس یونیورسٹیوں کا مستقل موضوع ہو گیا ہے, تو علم النفس میں یہ طے پایا ہے کہ جو غلط بات بھی کہی جائے اس کے پس منظر میں کوئی نفس کے اندر سچی حقیقت ہوتی ہے. یہاں تک کہ دیوانہ جو بکواس کرتا ہے اس کے تحت میں بھی کچھ حقائق ہوتے ہیں. سونے والا جو بلراتا ہے اس میں بھی جو زبان پر آتی ہیں اس میں نفس کے اندر کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو زبان پر ان الفاظ کو جاری کراتی ہیں. اور تو حضور والا یہ وہ سب غلط باتیں صحیح, مگر یہ سب غلط باتیں وہ جھوٹ یہ سب کیوں سوچ سوچ کے کہہ رہے تھے؟ مجھے تو اس کا راز یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اتنا سچا کہہ چکے تھے کہ جھوٹا کہتے بنتا نہیں تھا. جو امین کہتے تھے تو اس کی تو عملی گواہی تاریخ میں یہ بے شک کے 13 برس کے بعد کی گرفت ہوئی ہے, کوئی 2-4 ہفتے کے بعد نہیں, 2-4 مہینے کے بعد نہیں, 13 برس کے بعد ہجرت ہوئی اور شب ہجرت تک مشرکین کی امانتیں, وہ کوئی مسلمانوں کی رکھی ہوئی امانتیں نہ تھیں, مشرکین کی امانتیں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھی. اور اب یہ ان کی امانت داری کی راہ میں قربانی تھی کہ اپنے سے عزیز ترین فرد کو اپنے جس کو گود میں پالا تھا اس کو حکم الہی سے مدینے میں تو یہ مدینے میں چھوڑنا تھا انہیں امانتوں کے سپرد کرنے کے لیے. رسول نے تو اس لیے مدینے میں چھوڑا تھا, پھر خالق نے ایک اور کام کر لیا کہ جب انہیں رہنا ہی ہے تو یہ رسول کا پردہ بن کے بستر پر لیٹ جائیں, ورنہ پیغمبر نے جو چھوڑا تھا وہ امانت داری کے لیے چھوڑا تھا. یہ راہ اخلاق میں ایک قربانی تھی, یعنی میں جاؤں بھی تو مشرکین کی امانتیں ایسے ہاتھ میں دے جاؤں کہ مشرکین یہ نہ کہہ سکیں کہ آپ نے غیر محفوظ ہاتھوں میں ہماری امانت دے دی. اب میں کہتا ہوں مسلمانوں کے ہر مکتب خیال کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ جو ایسا امین ہو کہ مشرکین کی امانتیں بغیر محفوظ ہاتھوں میں دیے ہوئے شہر میں چھوڑے, وہ کیا اللہ کی امانتیں بغیر محفوظ ہاتھوں میں دیے ہوئے دنیا چھوڑ دے گا؟
کتابیں لیے میں نظر آؤ. پھر میں نظر آؤ تو سوال جو بس اب آگے بہنا نہیں ہے ماشاء اللہ آپ حضرات توجہ تو انداز سماج سے ظاہر ہے مگر اب اس پہلو کو غور کیجیے اور ہر صاحب فہم غور کر سکتے کہ 13 برس کی جو امانتیں تھیں مسلمانوں کی نہیں تھیں انہیں مشرکین کی تھیں جو جس میں مبارک پر پتھر مار رہے تھے جو طرح طرح کی ایذائیں پہنچا رہے تھے اور یہ ان کی امانتیں تھیں جو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھیں بدیہی تعریف کی رہے چڑھے ہجرت تک ان کی امانتیں موجود تھیں تو کیا اس سے ہم یہ رائے قائم کریں کہ باہمی تعلقات بڑے خوشگوار تھے کیا ہم یہ رائے قائم کریں کہ وہ بدسلوکی کے واقعات سب غلط ہیں بھلا پتھر مارتے ہوتے تو ان کی امانتیں کیوں رکھتے بھلا وہ توہین میں تجزیے کرتے ہوتے پورا سر مبارک کو پیستے ہوتے وہ سب ایزا رسانیاں کرتے ہوتے یعنی اسے اصل قرار دے کے اس سب کو رد کیجیے کہ وہ سب غلط ہے کیونکہ اگر یہ ہوتا تو ان کی امانتیں نہ رکھتے کیونکہ یہ بڑی مدد ہے کسی کی کہ اس کی امانت رکھ لی جائے تو معلوم ہوا کہ یہ باتیں یہ خوشگوار تعلقات کی دلیل نہیں ہوتی یہ باتیں اس کی دلیل نہیں ہوتی کہ اس کے پہلے کوئی ایذا رسانی ادھر سے نہیں ہوئی ہے یہ باتیں سب اس شخص کے بلندی رخ کی دلیل ہیں اور اب ایک حدیث ہے مستند بالکل متفق علیہ غیر مستشار و معتمن یعنی جس سے آپ نے کوئی مشورہ لیا ہے یہ بھی ایک امانت ہے جو اس کے پاس رکھی ہے یعنی وہ بھی امین ہونے کا تقاضا ہے کہ صحیح مشورہ دے تو اگر ایک وقت میں امانتوں کا ادا کرنا خوشگواری تعلقات کی دلیل نہیں ہے تو کوئی مشورے دیا کرے تو اس کو اس کے ثبوت میں نہ پیش کیا جائے کہ تعلقات بڑے خوشگوار اور اب وہ قبل کی نظیر تھی جو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کردار سے ہے اور اب بعد کی نظیر میرے سامنے تاریخ میں موجود ہے کے سامنے 1000 فوج اور 7 کا پانی اسے پلا دیا جاتا ہے تو میں سمجھوں کہ اس جماعت سے بڑے تعلقات پر جو ہے اب معلوم ہے کہ وہ اسی وقت سچے راہ ہونے کے لیے آئے اسی وقت گھیر لینے کے لیے آئے خود ظالمانہ اقدام ہے اور یہ جو ان کی پیاس ہے یعنی یوں ہی ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کسی ہمدردی کی وجہ سے مستحق نہیں ہے کیونکہ دشمن ہے اور اس کے علاوہ آپ تاریخ کے روح سے پس منظر دیکھیے ان کی پیاس کا تو اور ہماری ہمدردی سلب ہو جاتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ دور سے قافلہ آتا ہوا نظر آیا اب اس کو تفصیل سے نہیں اب تک میں سنتے رہے ہیں آپ نے جاری دور سے آتا ہوا نظر آیا اتنا فاصلہ تھا ابھی کہ صاف طور سے نگاہ محسوس بھی نہیں کرتی تھی کہ ہے کیا تو اصحاب میں سے ایک نے صدائے تکبیر بلند کی اللہ کہ اب اسے ضرورت ہوتی ہے ہر وقت آپ سننے کی کہ وہ علم امامت الگ چیز ہے مگر ظاہری
طرز عمل ہمیشہ اسباب ظاہری پر مبنی ہوتا تھا. تو امام نے فرمایا کہ یہ اس وقت صدائے تکبیر تھی, سب وجہ کیا کیوں صدائے تکبیر تھی؟ ان کا مجھے آبادی کے آثار نظر آتی, یعنی درخت آئے خورما, یہ آبادی کی دلیل ہے کہ اب کوئی بستی ہے آبادی کرے. تو دوسرے اصحاب جو اس راستے پر بہت دفعہ سفر کر چکے تھے, انہوں نے کہا کہ جی نہیں, ہمیں معلوم ہے کہ ہم کہاں پر ہیں اور یہاں آبادی کوئی قریب نہیں. تب حضرت نے فرمایا کہ اچھا تم دیکھو تو یہ کیا نظر آتا ہے. تو انہوں نے دیکھا تو یہ کہا کہ ہمیں تو میزوں کی انیاں اور گھوڑوں کے کان نظر آ رہے تھے. وہ جو درخت خرما کے جو یا کنگیاں سمجھے تھے, وہ اسے انہوں نے کہا کہ نیزوں کی انیاں ہیں اور گھوڑوں کے کان. تو حضرت نے اب تصدیق فرمائی کہ ہاں مجھے بھی یہی محسوس ہو رہا ہے. تو اب ساتھ والوں سے پوچھا, اب سمجھ گئے کہ ادھر سے پہنچ آ گئی. تو ساتھ والوں سے پوچھا کہ یہاں کوئی ایسی جگہ ہے کہ ہم اسے اپنا پشت پناہ قرار دیں کہ وہ گھیرنے کا موقع نہ ہو اصول دین کے لئے. تو وہ کسی نے ساتھ والوں ہی میں بتایا کہ وہ پہاڑی ہے پاس, اور وہاں اگر ہم ان کے پہلے پہنچ جائیں تو پھر پس پشت وہ پہاڑی ہوگی, انہیں ہمیں گھیرنے کا موقع نہیں ملے گا. تو آپ نے ان کی رائے پر عمل فرمایا اور کرے. اب یہ تو لوگ, یہ قافلہ تو ان میں اکثر تو ناواقف رہا تھے, وہ جتنے تھے اہل کوفہ تھے وہ سب جانتے تھے, سب ماہرین جنگ تھے. رخ جو بدلتے دیکھا وہ سمجھ گئے کہ اب یہ مقصد ہے تو اس پہاڑی تک پہنچ جائیں تاکہ ہمیں گھیرنے کا موقع نہ ملے. لہذا اب انہوں نے اسی طرف انہوں نے بھی رخ کر دیا اور کوشش یہ ہو گئی کہ ہم ان سے پہلے پہنچیں تاکہ یہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں, یہ اپنے مقصد میں کامیاب نہ ہوں, ہم پہلے پہنچ جائیں, ہم جا کے پرے جما لیں تو یہ پھر بے جائے پناہ ہو جائیں گے, ان کا کوئی ان کے لیے پناہ کا کوئی ذریعہ نہ ہوگا. اس کے لیے انہوں نے رفتار تیز کی اس کوشش میں کہ ہم ان کے پہلے پہنچیں. تو اب نوعیت واقعہ پر غور کیجئے کہ اب جو پیاس کا غلبہ ہوگا وہ ارادہ ظلم کی وجہ سے ہے. یعنی اس لیے کہ ہم ان کو گھیر سکیں, اس کے لیے یہ ان کی پیاس ہے. مگر وہ دور تھے, یہ قافلہ اس پہاڑی سے قریب تھا, لہذا ان کی کوشش ناکام ہوئی اور وہ اتنی دور میں پہنچے کہ یہ حضرات اتنے قبل وہاں پہنچ گئے تھے کہ خیمے لگا چکے تھے, بیویاں خیموں میں فروکش ہو چکی تھیں, اصحاب بڑے جمع کے سامنے کھڑے ہو چکے تھے, یہ سب انتظام مکمل ہو چکے تھے, تب وہ پہنچے. تو اب وہ پیاس ان کی ہمارے نقطۂ نظر سے کیا مستحق سے ہمدردی ہے؟ ہم تو سمجھیں گے کہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ یہ کمبخت پیاس سے جاں بلب ہو رہے ہیں, یہ گویا مدد الہی ہے جو ہمیں پہنچی. مگر یہ سب وہ پہنچے گا, وہ سوچے گا جو قائد جنگ اور جو رحمت للعالمین کا وارث ہے, وہ سب کو نہیں سوچتا. وہ تو یہ دیکھتا ہے کہ مخلوق الہی اتنی ہے اور وہ پیاس سے جاں بلب ہے.
اور مخلوق الہی یوں کہہ رہا ہوں کہ فقط آدمی ہی نہیں ہے, جانور بھی. راکب و مرکب دونوں پیاس سے تباہ حال ہیں, دونوں تک کی زبانیں منہ سے نکل آئی ہیں, کیونکہ دو آیا تو انہیں تو گیا ہے گھوڑوں کو, تو ان کی زبانیں پیاس سے نکل آئے. تو حضرت کی بھی نگاہ میں سمجھتا ہوں کہ آدمیوں سے زیادہ ان جانوروں کی پیاس پر پڑے. یہ دنیا جو آج کل حقوق حیوانی کی بھی علم بردار ہے وہ دیکھتے کہ حضرت کی نگاہ پہلے جیسے ان پر پڑی اور آپ نے ساتھ والوں سے اسی لیے کہا کہ اسق القوم ورشف الخیل ترشیفا, ارے دیکھ کے کیوں کیا ہو, سب کو پانی پلاؤ اور گھوڑوں کو بھی ایسا پلاؤ جو پلانے کا حق ہے. اب جب یہ حال بیان ہوتا ہوگا تو یہ جملہ میں کہتا ہوں گا, اہل فہم سمجھیں اور دکھ ترس اور سخن شناس افراد اور کریں, یہ ترتیفہ مقبول مطلق کہلاتا ہے عربی میں, جس کا ترجمہ ہوتا ہے جو حق ہے. اتحاد بہت متعارف ہیں, اس ہے رقم تبدیرا, تم کو پاک رکھے جو پاک رکھنے کا حق ہے. تو یہ پیر کا مصدر پھر دوبارہ لے آیا جائے تاکید کے لیے, اس سے یہ معنی پیدا ہوتے ہیں. تو رشف الخیلا گھوڑوں کو بھی سیراب کرو جو سیراب کرنے کا حق ہے. تو یہ تاکید, یہ زور جو پیدا کیا گیا ہے یہ حق ہے, یہ گھوڑوں کی طرف ہے. گھوڑوں کو ایسا سیراب کرو جو سیراب کرنے کا حق ہے. تو یہ ایک اصول بلاغت پر مبنی ہے, فرد خفی پر جو پوشیدہ فرد ہو اس پر زور دے دیا جائے تو نمایاں فرد خود نمایاں ہو جاتی ہے. اگر انسانوں میں کہا جاتا کہ جو حق ہے سیراب کرنے کا آدمیوں کو سیراب کرو تو گھوڑوں میں کوتاہی ہو سکتی تھی, لیکن جب گھوڑوں کی طرف زور دے دیا کہ ایسا سیراب کرو جو سیراب کرنے کا حق ہے تو اب آدمیوں کے سیراب کرنے میں کوتاہی نہیں ہو سکتی. اور اصحاب حسین اتنے فرشناس ہیں کہ ان کے لیے حکم دے دینا کافی تھا, لیکن یہ دنیا کے قائد ہوتے ہوں گے کہ جو خوبصورت باتیں کہہ دیا کرتے ہوں اور پھر کہیں کہ قوم عمل نہیں کرتی تو ہم کیا کریں. یہ ذمہ دار قانون تھے کہ انہوں نے حکم دیا تو خود کرسی بچھا کے بیٹھ گئے اور یہ طے کر کے بیٹھے کہ ضرورت ہو تو میں خود بھی کہا ہوں. اب تبری کی روایت ہے, ادھر کا ایک سپاہی بعد میں کہتا ہے, بیان کرتا ہے خلیق ابن کعان محاربی کہ میں فوج ہور میں سب سے پیچھے تھا اور سب سے زیادہ پیاسا تھا, اصحاب حسینی دوسروں کو پانی پلانے میں مصروف تھے, میری جانب کوئی متوجہ نہیں ہوا تو حضرت خود متوجہ ہوئے. اور ارشاد فرمایا کہ شترے آپ کا کھوا ہے, پانی کیوں نہیں پی لیتے ہو؟ یہ سادہ جملے ہیں جس میں بڑے بڑے فلسفے اسلامی مضمر ہیں. شترے آپ کا کھوا ہے کیوں نہیں پی لیتے ہو, مطلب یہ ہے کہ پانی سب کا حق ہے, ضرورت نہیں کہ کوئی پلائے تو تمہیں حق ہو. وہ کہتا ہے کہ امام کے کہنے سے میری ہمت وہی, میں قریب آیا دہانا مشکا درست کر کے چاہتا تھا کہ پانی پیوں مگر بدحواس اتنا تھا کہ میں چاہتا تھا پیوں اور پانی زمین پر گرتا تھا اور میرے منہ میں نہیں جاتا تھا. تو اب امام بنفس نفیس ہوئے, میرے پاس تشریف لائے اور دہانا مشکا درست کر کے میرے منہ سے لگایا اور مجھے خود سے راہ فرمایا, بس اہل عزا. میں کہتا ہوں کہ حضرت امام حسین علیہ السلام نے کسی صلے کی امید میں یہ نہیں کیا تھا, مگر انسانیت کو شکوا تو رہے ہی گا کہ یہ پوری فوج کربلا میں موجود تھی
جب اطفال اترنی خالی کودے ہاتھوں میں لیے تھے, سدائے لطش لطش بلند کر رہے تھے, اور ان میں سے کوئی نہ ہوا جو ایسا کہتا کہ انہوں نے ہم کو پانی پلایا تھا تو ہم انہیں پانی پلا دیں پلا دیں. کسی نے یہ نہیں کہا, یہ شکوا رہا دنیا کو. مگر بلندی کردار حسین نبی اور آگے بہتتی ہے. وہ بیٹی پہ ختم کر دوں گا کہ مجھے معلوم ہے کہ جب پانی بند ہوا تو طرح طرح سے مولا نے سوال آپ کیا, اور اسے ہمارے ایک بزرگ عالم جناب شیخ ظفر مستری نے لکھا ہے کہ اصحاب حسین اور اطفال حسین جس طرح پیاسے تھے یقیناً بھوکے بھی تھے, بلکہ شاید پانی کے پہلے سے غذا نایاب ہو گئی ہو, مگر کربلا میں پیاس کا تو طرح طرح اظہار ہوا مگر بھوک کا ایک دفعہ بھی اظہار نہیں ہوا. بہت انہوں نے نقطہ رسی سے کام لیا ہے. فرماتے ہیں بات یہ ہے, بات یہ ہے کہ سوال آپ عیب نہیں ہے. ہر ایک راستے میں اجنبی سے پانی مانگ لیتا ہے اگر پیاسا ہو, مگر سوال غذا یہ شرافت نفس کے خلاف ہے. حسین اور اصحاب حسینی انتہائی اضطراب میں بھی عزت کے نفس کی منزل سے نیچے نہیں اترے. میں نے عرض کیا کہ بڑی اونچی بات ہے جو انہوں نے کہی ہے, مگر میرا ضمیر اس کے آگے بھی کچھ کہتا ہے. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اگر پانی بھی ان کا جمع کردہ ذخیرہ ہوتا تو شاید ہمارے مولا سوال نہ کرتے, کیونکہ اللہ کی بہائی ہوئی نہر سامنے تھی. تو یہ سوال آب نہ تھا, یہ حقوق انسانی کے لیے احتجاج تھا. تو بے شک سوال کیا, مگر جو جو سوال میں کہا وہ ہمیں معلوم ہے. یہ کہا کہ تمہارے نبی کا نواسا ہوں اور پیاسا ہوں, یہ کہا کہ علی و فاطمہ کا بیٹا ہوں اور پیاسا ہوں, یہ کہا کہ تمہارا بلایا ہوا ہوں اور پیاسا ہوں. اور اہل ادا جب سوال آپ میں اپنی زبان نے کام نہ کیا تو ایک بے زبان کی زبان سے بھی کام لیا, طرح طرح سے پانی مانگا, مگر یہ ایک دفعہ بھی نہیں کہا کہ میں نے تمہیں پانی پلایا تھا. کیونکہ احسان کر کے یاد دلانا بلند نفوس کی شان کے ساتھ.